اللہ سے ڈرنے والے کلمہ نبی کا پڑھنے والے ہیں، دین محمد کے رکھوالے، شمع رسالت کے مت والے ہیں، رگ رگ میں ایمان بسا ہے، سینوں میں قرآن بسا ہے، رب کے آگے جھکنے والے ہیں، راہ رکھتے ہیں ہم راہی، دیتی ہے تاریخ گواہی، ظلم سے بڑھ کے لڑنے والے اللہ سے ڈرنے والے کلمہ نبی کا پڑھنے والے ہیں، دین محمد کے رکھوالے، شمع رسالت کے مت والے ہیں، رگ رگ میں ایمان بسا ہے، سینوں میں قرآن بسا ہے، رب کے آگے جھکنے والے ہیں، راہ رکھتے ہیں ہم راہی، دیتی ہے تاریخ گواہی، ظلم سے بڑھ کے لڑنے